بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی میرا نام تصدق علی ہے پیٹرول کی اور تمام تر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے اور ظاہر ہے کہ مہنگائی پہلے ہی بہت زیادہ تھی عوام کے لیے مزید مشکلات میں اضافہ ہوا ہے یہ اچانک کی انہیں کیوں کرنا پڑا اس موقع پہ جب پہلے ہی بہت زیادہ تنقید ہو رہی تھی اس پہ بعد میں بات کروں میں بعد میں بات کروں گا پہلے گزارش کروں گا کہ اس پہ کیسا اظہار رائے ہو رہا ہے یہ بڑا دلچسپ ہے بہت سارے لوگ اس اس کو بڑا چڑھا کے صرف اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ ان کی مخالفت ہے اس حکومت سے اور ان کی ہمدردیاں ہیں پچھلی حکومتوں سے یعنی سیاسی بنیاد پہ اور یہ ایک غلط روئی ہے میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی بنیاد پر تنقید ہونی چاہیے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ واقعہ ایک حقیقی مسئلہ ہے کہ قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے اور مہنگائی میں لوگ پہلے بھی پس رہے ہیں بہت کم لوگ ہیں جو خالصً حقیقتاً عام آدمی کے مسائل کی وجہ سے جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں ایک وہ لوگ ہیں جو اس کو ڈیفینڈ کرنے کی مطلب اس کا دفاع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور سر توڑ کوشش کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے جی کہ کیونکہ پاکستان پہ کرزیں اور قرضوں کا جو سود ہے وہ ادائیگی کے لیے یہ اضافہ کیا گیا اور وہ بڑے بڑے چڑھ کے کہتے ہیں جی کہ یہ ٹیکس بھی نہ لگے یہ یہ بھی نہ ہو یہ بیک بھی نہ مانگے ہم بکول یعنی جو تنقید میں بیک کہہ رہے ہیں ان لوگوں کو جواب وہ کہہ رہے ہیں تو کیسے قرضہ اترے گا اور پچھلی حکومتوں نے قرضہ لیا تو میرے میں میری یہ گزارش ہے کہ جب یہ سارے دعوے ہو رہے تھے جس طرح کہ عمران خان صاحب نے بہت دفعہ کہا پچھلی جی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا یا اسد عمر صاحب نے کہا جی کہ حکومت پیٹرول سے بڑے اچھے خاصے پیسے کما رہی ہے اور پیٹرول تو پینتالیس روپے ہونا چاہیے ڈیزل پتہ نہیں ففٹی ٹو روپیز باون روپیز ہونا چاہیے یہ باتیں جب وہ کر رہے تھے تو اس وقت بھی تو انہیں سوچنا چاہیے تھا کہ حکومت جو ہے وہ قرضے لے رہی ہے اور قرضوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے اس وقت آئی ایم ایف والے کوئی قرضے ہنسنا تو نہیں دے رہے تھے کہ ان کی حکومت آئی ہے تو اچانک کہ انہوں نے کوئی سود کا مطالبہ کر لیا سود کی ادائیگی یہ سارے معاملات اس وقت بھی تھے انہیں پتہ ہونا چاہیے تھا یا پھر مطلب پتہ ہوا ہوگا یا شاید یہ ہوا کہ پتہ ہوا اور انہوں نے سوچا ہو کہ ایک دفعہ تنقید کر کے تنقید کر کے ہم حکومت میں آ جائیں بعد کی بات دیکھی جائے گی لالا خیر صلی اللہ جو جب عام پہ پڑے گی تو اگر یہ سوچ کے ہی آئیں تو یہ تو ایک بہت غلط رویہ ہے میں سمجھتا ہوں آپ پورے ملک مستقبل میں اس بنیاد پہ آپ دعو پہ لگا دیتے دوسری بات یہ ہے کہ بالکل درست بات ہے پاکستان میں اتنے زیادہ قرضے کیوں لیے گئے اور ان قرضوں کو کہاں پہ استعمال کیا گیا اور اس سال تک کیوں پہنچی اس کا احتساب ہونا چاہیے اور اس کا بہت کڑا احتساب ہونا چاہیے میں سمجھتا ہوں پتہ کرنا چاہیے کہ کس کس حکومت نے کتنا کتنا قرضہ لیا اور کون کون شخص اس اسمبلی میں موجود تھا جب قرضے لیے گئے اس حکومت میں موجود تھا اور کس کس کے پاس وزارتیں تھیں کیوں نہیں انہوں نے اعتراض کیا کہ یہ چوری ہو رہی ہے یہ اس اس ملک کے غریب عوام کے ساتھ اتنا بڑا انیائے ہو رہا ہے اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے اور اتنے زیادہ قرضے لیے جا رہے ہیں اس کا آؤٹ پٹ کوئی نہیں ہے قرضے لیے جا رہے ہیں لیے جا رہے ہیں تو وہ سارے لوگ جو پچھلی حکومت کے اسمبلی میں تھے وہ سارے لوگ جو اس سے پچھلی حکومت کے اسمبلی میں تھے وہ سارے لوگ جو اس سے پچھلی حکومت کی اسمبلی میں تھے وہ سارے لوگ جو ہیں وہ, وہ ابھی زندہ ہیں موجود ہیں اسی ملک میں قرضہ کوئی میں نے تو نہیں لیا میرے کسی بھائی نے تو نہیں لیا میرے کسی پڑوسی نے تو نہیں لیا کسی مزدور نے تو نہیں لیا کسی بٹھے پہ کام کرنے والے نے نہیں لیا کسی ڈرائیور نے نہیں لیا کسی ریڑھی چلانے والے نے لیا کسی چھوٹے دکاندار نے نہیں لیا کسی کلرک نے نہیں کیا, کس لیا کسی ٹیچر نے نہیں لیا تو یہ فیصلے تو حکومتیں ہی کرتی آئی ہیں اور حکومتوں کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ آج بھی موجود ہیں وہ زندہ ہیں پھانسی لٹکا انہیں ایک چوک بنائیں بڑا سا جہاں پہ وہ لکھیں جی کہ جن جن نے قرضے لیے اور جو جو اس حکومت میں شامل تھے ان کو ہم پھانسی لٹکائیں گے تاکہ آئندہ کوئی ایسا نہ کرے ایسے ہی وہ پیسے نکلیں گے میں سمجھتا ہوں کہ اگر واقعتاً کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ قرضے لینا ایک جرم ہے اور جس پہ آج انہیں بکتنا پڑ رہا سود دینا پڑ رہا تو اس جرم کے ساتھ ہیں وہ سارے لوگ تو آپ کے ارد گرد ہی ہیں وہ تقریباً وہی لوگ ہیں کچھ ایک آدھ پرسنٹ اوپر نیچے کر لیں تو یہ پچھلی حکومتوں میں بھی تھے تو پانچ پانچ سال جب اقتدار رہا تو یہ سوتے رہے جو ہی پانچ سال پورے ہوتے رہے یہ جاگتے رہے کہ یہ چور تھی اس لیے ہم نے پارٹی چھوڑ دی یعنی چڑھتے سورج کی پوجا کریں ڈوبنے پہ آئے تو اسے چور قرار دیں یہ بڑا آسان فارمولا ہے اور یہ سمجھنا چاہیے عوام کو ان لوگوں کو پہچاننا چاہیے ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم غلط ڈاکٹر سے تشخیص کروا رہے ہیں مہنگائی روزگاری غربت یہ مسئلہ عام آدمی کا اور حل کرنے کے لیے ڈاکٹر ہم بھیج رہے ہیں کلاس کے بھائی ان کا طبقہ ہی اور ہے وہ بالکل ٹھیک ہیں اپنی جگہ پہ اپنے طبقے کا مکمل تحفظ کر رہے ہیں اور ہے اس پہ آپ انہیں غلط نہیں کہہ سکتے جب ان کا یہ یہ مسئلہ ہی نہیں مطلب مسئلہ میرے اسمبلی میں سے کوئی ایک آدھ چھوڑ دے شاید یا دو کر لیں میں میری معلومات اتنی نہیں ہے سب کے بارے میں اس لیے معذرت ہوں باقی یہ سب جو ان میں سے کس کا مسئلہ ہے مہنگائی ان میں سے کس کا مسئلہ ہے غربت ان میں سے کس کا مسئلہ ہے سرکاری ہاسپٹل میں علاج کا بہتر نہ ہونا ان میں سے غربت کس کا مسئلہ ہے ان میں سے کس کو بیرون ملک جانا پڑتا ہے مزدوری کرنے کے لیے ان میں سے کس کو تکلیف ہوتی ہے جب چینی مہنگی ہو جاتی ہے جب آٹا مہنگا ہو جاتا ہے جب دال مہنگی ہو جاتی ہے ان میں سے کس کو پتا ہے کہ سالن میں گوشت میں پانی ڈال کے بھی سالن پکایا جاتا ہے ان میں سے کس نے یہ دیکھا ہے کہ ماں کہے کہ یہی سالن ایسی کے ساتھ روٹی لگا لگا کہ کھانا آج دوسرا نہیں ہے تو یہ ساری باتیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طبقے کا مسئلہ نہیں ہے ہم ہمارا ہماری غلطی ہے ہم مسائل ہمارے حل کرنے کے لیے کسی اور کو بیچتے ہیں جن کے مسائل ہی نہیں ہے دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہونے جا رہا ہے اچانک اضافہ یہ کیوں ہو رہا ہے یہ کوئی اتنی بڑی اس ٹائم گورنمنٹ کی میرے خیال سے مجبوری نہیں تھی لیکن آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں وہ بڑی سادہ سی ہیں سارے لوگ سمجھتے ہیں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے ان میں یہ ہے جی کہ آپ نے پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنا ہے ہو گیا آپ نے بجلی اور گیس کے بلوں میں اضافہ کرنا ہے ٹیکس بڑھانے آپ کے سامنے روپے کی قدر میں ڈالر کے مقابلے میں روپے سے مراد جس ملک کے ساتھ وہ ڈیل کر رہے تھے اس ملک کی جو کرنسی ہوتی ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں آپ نے کم کرنی ہے تو ڈالر تو شرائط جو ہیں وہ پہلے سے مانی جا چکی ہیں یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے جب نکاح ہوتا ہے تو اکثر نکاحوں میں لوگ کہتے ہیں یا کہ جب محفل بیٹھے گی سارے معذرت سارے برادری والے بیٹھیں گے تو ایسا نہ ہو کہ کوئی انبن ہو جائے تو اچھا نہیں ہے بڑی بہتری ہو جائے گی تو چیزیں پہلے سے طے کر لیتے ہیں اور مطلب مہر اور جو غیر آبادگی کی صورت میں جو رقم میں ایک رکھی جاتی ہے بڑی عجیب بات ہے لوگوں کو آباد کرتے وقت غیر آبادگی کی, کی رقم اس وقت طے کی جاتی ہے مجھے بڑا مذائقہ خیز لگتا ہے بہرحال اسی طرح سے یہ آئی ایم ایف کے جو مطالبات ہیں یہ پہلے سے مان لیے گئے اور شاید کل کو یہ بھی کہا جائے کہ جی آئی ایم ایف سے نے کوئی مطالبہ مانے بغیر ہم نے قرضہ لے لیا اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی آب ابھی تک جو صورت حال نظر آ رہی ہے جتنے دعوے تھے وہ سارے پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے اللہ کرے کہ مستقبل میں کوئی بہتری آئے اللہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ مجھے لائیو آ کے اعتراف کرنا پڑے کہ جی میں نے بیجا تنقید کی عمران خان صاحب پہ میں نے بیجا تنقید کی ہوئی پاکستان تاریخ کی تاریخ انصاف پہ انہوں نے تو آٹے کی قیمت بالکل کم کر دیا انہوں نے تو چینی کی قیمت بالکل کم کر دیا انہوں نے تو علاج مفت کر دیا انہوں نے تو تعلیم علی ترین کے بیٹے اور میرے بھائی کے جیسی ایک برابر مل رہی ہے انہوں نے تو سارے مسائل تقریباً حل کر دیے اور جو رہ گئے وہ بھی حل ہو جائیں گے مجھے امید نہیں ہے دعا ضرور ہے لیکن اس طبقے سے مجھے بالکل بھی امید نہیں اگر آپ کو امید ہے تو اللہ کرے آپ کی امیدیں پوری ویسے امید رکھنا جو ہے وہ آ, میں سمجھتا ہوں کہ, کہ دیوانے کا خواب بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اپنے ساتھ دوستوں کا بھی اللہ حافظ